السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. موضوع ہے رحمت، مرسی، اور اس کے نتیجے میں انسان کے مزاج کے اندر آنے والی نرمی کے بارے میں. ہم نرمی کے حوالے سے کچھ اور چیزوں میں ربانی مزاج کو دیکھیں گے. ربانی انسان مہمانوں کے ساتھ بھی نرم مزاج ہوتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائے، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ. جو شخص اللہ تعالیٰ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے، اس کو چاہیے کہ اپنے مہمان کی عزت کرے. سیدنا مالک بن حویرث بیان کرتے ہیں، ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے. ہم سب نوجوان تھے، ہم عمر تھے. آپ کی خدمت میں ہمارا 20 دن رات قیام رہا. آپ بڑے ہی رحم دل اور ملنسار تھے. جب آپ نے دیکھا کہ ہمیں اپنے وطن واپس جانے کا شوق ہے، تو آپ نے پوچھا کہ تم لوگ اپنے گھر کسے چھوڑ کر آئے ہو؟ ہم نے بتایا. پھر آپ نے فرمایا کہ اچھا، اب تم اپنے گھر جاؤ، ان گھر والوں کے ساتھ رہو، انہیں بھی دین سکھاؤ، دین کی باتوں پر عمل کرنے کا حکم دیا. مالک نے بہت سی چیزوں کا ذکر کیا جن کے متعلق ابو ایوب نے کہا کہ ابو قلابہ نے یوں کہا، وہ باتیں مجھ کو یاد ہیں، یا یوں کہا، مجھ کو یاد نہیں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسی طرح نماز پڑھنا جیسے تم نے مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے. اور جب نماز کا وقت آ جائے تو کوئی ایک اذان دے، اور جو تم میں سب سے بڑا ہو وہ نماز پڑھائے. سبحان اللہ. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طرز مہمان نوازی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح سے رحمت و شفقت کا معاملہ کرتے ہیں، لیکن جاتے ہوئے پورا پلان دیتے ہیں کہ اب آپ نے جا کے کون سے کام کرنے. صحیح بخاری کی روایت والیوم 1 پیج 603 پر ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رحیم اور رفیق، رحم والا، نرم دل کہنا اس بات کی دلیل ہے کہ آپ مہمانوں کے حق میں انتہائی نرمی اور شفقت سے کام لینے والے تھے. اللہ تعالی ہمیں بھی اپنے مہمانوں سے بہتر سلوک کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم آنے والوں کے ساتھ رحمت و شفقت کا معاملہ کرتے. بچوں کے ساتھ آپ کی شفقت کیسی تھی؟ ایک بچی مہمان آئی آپ کے پاس، سیدہ ام خالد بنت خالد بن سعید کہتی ہیں کہ میں رسول اللہ کے پاس اپنے والد کے ساتھ آئی، اور میں نے زرد رنگ کی قمیض پہنے ہوئے تھی. آپ نے فرمایا، واہ واہ کیا کہنا، واہ کیا کہنا. عبداللہ نے کہا، سنا سنا یہ حبشی زبان کا لفظ ہے، اور اس کے معنی حسنہ کے ہیں. ام خالد کہتی ہے، میں جا کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پشت پر مہر نبوت سے کھیلنے لگی تو میرے والد نے مجھے ڈانٹا. آپ نے فرمایا، اس کو کچھ نہ کہو، کھیلنے دو. پھر آپ نے فرمایا، پہن کر پرانا کرو. 3 بار فرمایا. تو آپ دیکھیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مہمان آئی ہوئی بچی کو ڈانٹا نہیں، بلکہ اس کے والد کو بھی کہا کہ ڈانٹو نہیں، اسے کھیلنے دو. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طرز عمل ہے. آپ اس کے بارے میں کیسے دعا کرتے ہیں؟ ابلی واخلقی ثم ابلی واخلقی ثم ابلی واخلقی. سبحان اللہ. اور آپ کا یہ کہنا، حسنا حسنا سنا سنا، یہ کہ بہت خوبصورت، بہت پیارا، بہت اچھی لگ رہی ہو. یہ مہمان بچوں کے ساتھ کیے جانے والے سلوک کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ ہے. اسی طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم
بھوکوں پیاسوں کے ساتھ نرمی کا کیسے معاملہ کرتے تھے اور اللہ تعالیٰ اس کے نتیجے میں کیسے برکت عطا فرماتے تھے۔ صحیح بخاری کی روایت ہے کتاب الرقاق کی، اور کتاب الاطعمہ میں بھی یہ روایت موجود ہے۔ سیدنا ابو ہریرہ کہا کرتے تھے، اللہ کی قسم جس کے سوا کوئی معبود نہیں، زمانہ نبوی میں بھوک کے مارے اپنے پیٹ پر پتھر باندھا کرتا تھا، ایک دن میں اس راستے پر بیٹھ گیا جس سے صحابہ نکلتے تھے، سیدنا ابو بکر صدیق گزرے، میں نے ان سے کتاب اللہ کی ایک آیت کے بارے میں پوچھا، میرے پوچھنے کا مقصد صرف یہ تھا کہ وہ مجھے کچھ کھلا دیں، مگر وہ چلے گئے، کچھ نہیں کہا۔ پھر سیدنا عمر پاس سے گزرے، میں نے ان سے بھی قرآن مجید کی ایک آیت پوچھی، پوچھنے کا مقصد صرف یہ تھا کہ وہ مجھے کچھ کھلا دیں، مگر وہ بھی گزر گئے، کچھ نہیں کیا۔ اس کے بعد ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم گزرے، آپ نے جب مجھے دیکھا آپ مسکرا دیے، میرے دل کی بات سمجھ گئے، میرے چہرے کو آپ نے پہچان لیا۔ پھر آپ نے فرمایا، اے ابو ہریرہ، میں نے کہا لبیک یا رسول اللہ، فرمایا میرے ساتھ آ جاؤ۔ آپ چلنے لگے، میں بھی آپ کے پیچھے چل دیا، پھر آپ گھر میں تشریف لے گئے، پھر میں نے اجازت چاہی اور مجھے اجازت مل گئی۔ جب آپ داخل ہوئے، ایک پیالے میں دودھ ملا، پوچھا دودھ کہاں سے آیا، کہا کہ فلاں نے آپ کے لیے تحفہ بھیجا ہے۔ پھر آپ نے فرمایا، اے ابو ہریرہ، میں نے کہا لبیک یا رسول اللہ، فرمایا اہل صفہ کے پاس جاؤ اور انہیں بھی میرے پاس بلا لاؤ۔ اہل صفہ اسلام کے مہمان ہوتے تھے، ان کے گھر والے تھے، نہ ان کے پاس مال تھا نہ کسی کے پاس ٹھہرتے۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صدقہ آتا تو اسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس بھیج دیتے اور خود ان میں سے کچھ نہیں کھاتے تھے، البتہ جب آپ کے پاس تحفہ آتا تو انہیں بلاتے، خود بھی اس میں سے کچھ کھاتے، انہیں بھی شریک کرتے۔ مجھے یہ بات ناگوار گزری، میں نے سوچا یہ دودھ ہے ہی کتنا کہ سارے صفہ والوں میں تقسیم ہو، اس کا حقدار میں تھا کہ اسے پی کر کچھ قوت حاصل کرتا۔ جب صفہ والے آئیں گے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے فرمائیں گے میں انہیں اسے دے دوں گا تو مجھے شاید اس دودھ میں سے کچھ بھی نہیں ملے گا، لیکن اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کے سوا کوئی اور چارہ نہیں تھا۔ چنانچہ میں ان کے پاس آیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پہنچائی، وہ آ گئے، اجازت چاہی، اجازت مل گئی، وہ گھر میں اپنی اپنی جگہ پر بیٹھ گئے۔ آپ نے فرمایا ابو ہریرہ، میں نے کہا لبیک یا رسول اللہ، فرمایا لو اور اسے سب حاضرین کو دو۔ میں نے پیالہ پکڑا اور ایک ایک کو دینے لگا، ایک شخص پی کر جب سیر ہو جاتا پیالہ مجھے واپس کر دیتا، پھر میں دوسرے کو دیتا، وہ بھی سیر ہو کر پیتا، پھر پیالہ مجھے واپس کر دیتا، اسی طرح تیسرا بھی پیالہ پی کر مجھے واپس کر دیتا۔ بالآخر میں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچا اور لوگ یعنی اہل صفہ پی کر سیراب ہو چکے تھے، آپ نے پیالہ پکڑا، اپنے ہاتھ پر رکھ کر آپ نے میری طرف دیکھا اور مسکرا کر فرمایا، اے ابو ہریرہ، میں نے عرض کیا یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ، آپ نے سچ فرمایا۔ آپ نے فرمایا بیٹھ جاؤ اور پیو۔ میں بیٹھ گیا، میں نے دودھ پیا، بار بار فرماتے رہے اور پیو اور پیو، آخر مجھے کہنا پڑا نہیں، اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے، اب بالکل گنجائش نہیں۔ آپ نے فرمایا پھر مجھے دے دو۔ میں نے پیالہ آپ کو دے دیا، آپ نے اللہ تعالیٰ کی حمد کی اور اللہ کا نام لیا اور بچا ہوا خود پی گئے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طرز عمل ہے جس میں ہمارے لیے بہت بڑا سبق ہے کہ دل میں کبھی یہ بات نہیں لانی چاہیے، ختم ہو جائے گا۔ برکت تو اللہ تعالیٰ نے دینی ہے اور اس برکت میں اوروں کو شریک کرنا چاہیے، اور یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بسم اللہ پڑھ کر پیا، ہمیشہ بسم اللہ سے ہی آغاز کرنا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سوال کرنے والوں سے بھی نرمی سے پیش آتے تھے، اور اللہ پاک نے حکم دیا تھا وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، کہ سائل کو نہ ڈانٹو۔ سیدنا انس فرماتے ہیں کہ ایک بار ہم مسجد میں رسول اللہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، اتنے میں ایک شخص اونٹ پر سوار ہو کر آیا، اونٹ کو مسجد میں بٹھا کر باندھ دیا، پھر پوچھنے لگا بھائیو تم لوگوں میں محمد کون سے ہیں؟ آپ اس وقت لوگوں میں تکیہ لگائے بیٹھے تھے،
ہم نے کہا یہ سفید رنگ والے بزرگ ہیں جو تکیہ لگائے ہوئے تشریف فرمائے. تب وہ آپ سے مخاطب ہوا, کہنے لگا عبد المطلب کے بیٹے. آپ نے فرمایا کہو, میں آپ کی بات سن رہا ہوں. وہ بولا میں آپ سے کچھ دینی باتیں دریافت کرنا چاہتا ہوں اور ذرا سختی سے پوچھوں گا تو آپ اپنے دل میں برا نہ منائیے گا. آپ نے فرمایا جو تمہارا دل چاہے پوچھو. تب اس نے کہا میں آپ کو آپ کے رب اور اگلے لوگوں کے رب تبارک و تعالی کی قسم دے کر پوچھتا ہوں, کیا آپ کو اللہ تعالی نے دنیا کے سب لوگوں کی طرف رسول بنا کر بھیجا ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں یا میرے اللہ. پھر اس نے کہا میں آپ کو اللہ کی قسم دیتا ہوں کہ اللہ تعالی نے آپ کو رات دن میں 5 نمازیں پڑھنے کا حکم دیا ہے. آپ نے فرمایا ہاں اے میرے اللہ. پھر کہنے لگا میں آپ کو اللہ کی قسم دے کر پوچھتا ہوں کہ کیا اللہ نے آپ کو یہ حکم دیا ہے کہ سال بھر میں اس مہینے رمضان کے روزے رکھو؟ آپ نے فرمایا ہاں اے میرے اللہ. پھر کہنے لگا میں آپ کو اللہ کی قسم دے کر پوچھتا ہوں کہ کیا اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ حکم دیا ہے کہ آپ ہم میں سے جو مالدار لوگ ہیں ان سے زکوٰۃ وصول کر کے ہمارے محتاجوں میں بانٹ دیا کریں؟ آپ نے فرمایا ہاں اے میرے اللہ. تب وہ شخص کہنے لگا جو حکم آپ اللہ تعالیٰ کے پاس سے لائے میں ان پر ایمان لایا اور میں اپنی قوم کے لوگوں کو جو یہاں نہیں آئے ان کا بھیجا ہوا ہوں, تحقیق کرنے آیا ہوں. میرا نام زمام بن سالبہ ہے, میں بنی سعد بن بکر کے خاندان سے ہوں. تو اب صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کرنے والے آنے والے کے ساتھ کیسا معاملہ کیا؟ سوال مال کے بارے میں بھی ہوتا ہے اور سوال علم کے بارے میں بھی ہوتا ہے. یہ روایت بخاری کی کتاب العلم کی روایت ہے. اب صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھنے والے کو کتنے عمدہ طریقے سے جواب دیا. پھر آپ دیکھیے کہ مسکین, بیوہ اور یتیم کے لیے اور جہاد کرنے یتیم کے لیے کوشش کرنے والا کیا درجہ رکھتا ہے. اگر کوئی بیوہ, مسکین یا یتیم آ کر سوال کرے تو خیرخواہی سے, نرمی سے اس کی ضرورت کو پورا کرنا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیواؤں اور مسکینوں کے لیے کوشش کرنے والا اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے کی طرح ہے, یا اس شخص کی طرح ہے جو دن میں روزے رکھتا ہے اور رات کو عبادت کرتا ہے. اللہ اکبر, اللہ تعالی ہمیں ایسا بنا دے. صحیح بخاری کی کتاب الادب کی روایت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نرمی مقروض اور تنگ دست لوگوں کے ساتھ بھی تھی. دنیا و آخرت کی کامیابی اسی طرح نصیب ہوتی ہے. سیدنا حذیفہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم سے پہلے گزشتہ امتوں کے کسی شخص کی روح فرشتوں نے قبض کی اور پوچھا کہ تو نے کچھ اچھے کام بھی کیے ہیں. روح نے جواب دیا میں اپنے نوکروں سے کہا کرتا تھا کہ وہ مالدار لوگوں کو جو ان کے مقروض و مہلت دے دیا کریں, ان پر سختی نہ کریں, محتاجوں کو معاف کر دیا کریں. راوی نے بیان کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر فرشتوں نے بھی اس سے درگزر کیا اور سختی نہیں کی. ابو مالک ربی اپنی روایت میں یہ الفاظ بیان کرتے ہیں میں کھاتے کماتے کے ساتھ اپنا حق لیتے وقت نرم معاملہ کرتا تھا اور تنگ دست مقروض کو مہلت دیتا تھا. الہی ہمیں بھی ایسا ہی بنا دیجئے, ہمیں بھی اسی طرح نرم معاملہ کرنے کی توفیق عطا فرمائیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم خرید و فروخت میں بھی نرم معاملہ کرتے تھے. سیدنا جابر کہتے ہیں کہ رسول اللہ نے فرمایا اللہ تعالیٰ ایسے شخص پر رحم کرے جو بیچتے وقت اور خریدتے وقت اور تقاضا کرتے وقت فیاضی اور نرمی سے کام لیتا ہے. رسول اللہ کی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے شخص پر رحم کرے. یا اللہ ہمیں اس دعا کا مستحق بنا دینا. صحیح بخاری کی کتاب البیو کی روایت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح سے لوگوں کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرنے, آسانی پیدا کرنے کے لیے ہمارے دلوں کے اندر کی گھٹن کو دور کیا ہے, اسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم غیر مسلموں سے بھی نرمی اختیار کرتے تھے. ہم سب کا فرض ہے کہ ہم اسلام کی دعوت دیں تو غصہ نہ دکھائیں اور ایسی زبان استعمال نہ کریں جو
زیادتی کرنے والی ہو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم انسانوں کے ساتھ محبت کرنے والے تھے. آج تعصب کی انتہا ہے, بات لڑائی جھگڑے تک اور قتل و غارت گری تک جا پہنچتی ہے. سیدہ عائشہ فرماتی ہیں, کچھ یہودی رسول اللہ کے ہاں آئے اور کہا السلام علیکم, تم پر موت آئے. اس پر حضرت عائشہ نے کہا تم پر بھی موت آئے اور اللہ کی تم پر لعنت ہو, اس کا غضب تم پر نازل ہو. لیکن رسول اللہ نے فرمایا عائشہ تمہیں نرمی اختیار کرنی چاہیے, سختی اور بد زبانی سے بچنا چاہیے. سیدہ عائشہ نے کہا آپ نے ان کی بات نہیں سنی. آپ نے فرمایا تو نے انہیں میرا جواب دیتے نہیں سنا, میں نے ان کی بات ان پر لوٹا دی, ان کے حق میں میری بدعا قبول ہو جائے گی لیکن میرے حق میں ان کی بدعا قبول نہیں ہوگی. یہ صحیح بخاری کی کتاب الادب کی روایت ہے. سیدہ انس کہتے ہیں کہ ایک یہودی لڑکا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کرتا تھا. ایک دن وہ بیمار ہو گیا, آپ اس کی عیادت کے لیے تشریف لائے, اس کے سر کی طرف بیٹھ کر فرمایا مسلمان ہو جاؤ. اس نے اپنے والد کی طرف دیکھا جو موجود تھا, اس نے کہا ابو القاسم جو کہتے ہیں مان لو. وہ بچہ اسلام لے آیا, جب آپ باہر نکلے تو فرمایا شکر ہے اللہ تعالی کا جس نے اس بچے کو جہنم سے بچا لیا. یہ تھا آپ کا غیر مسلموں کے ساتھ رویہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جاہلوں کے ساتھ بھی نرمی کرتے تھے. قرآن حکیم میں ربانیوں کی پہچان بتائی گئی ہے کہ جب کوئی جاہل ان سے مخاطب ہوتے ہیں تو وہ کہتے ہیں قالو سلاما, سلام کہہ کر کنارہ کشی اختیار کرتے ہیں تاکہ نرمی کی وجہ سے اس کے دل میں بھی سافٹ کارنر پیدا ہو جائے. سیدنا ابو ہریرہ کہتے ہیں ایک دیہاتی نے مسجد میں پیشاب کر دیا, لوگ اس کی طرف مارنے بڑھے لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے چھوڑ دو اور جہاں اس نے پیشاب کیا ہے اس جگہ پر پانی کا ایک ڈول بہا دو, کیونکہ تم نرمی کرنے والے بنا کر بھیجے گئے ہو, سختی کرنے والے بنا کر نہیں بھیجے گئے. یہ دیکھ کر وہ شخص دائرہ اسلام میں داخل ہو گیا. اب صلی اللہ علیہ وسلم کیسے نرمی کرتے تھے؟ سیدنا انس کہتے ہیں کہ میں نبی کریم کے ساتھ جا رہا تھا, آپ نجران کی بنی ہوئی چوڑے حاشیے کی ایک چادر اوڑھے ہوئے تھے. اتنے میں ایک دیہاتی نے آپ کو گھیر لیا, زور سے آپ کو کھینچا, میں نے آپ کے شانے کو دیکھا, اس پر چادر کا نشان پڑ گیا. پھر کہنے لگا اللہ کا مال جو آپ کے پاس ہے اس میں سے مجھے بھی کچھ دلائیے. آپ نے اس کی طرف دیکھا, مسکرا دیے, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے دینے کا حکم دیا. یہ روایت صحیح بخاری کی ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طرز عمل ہے. سبحان اللہ, یا اللہ ہمیں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح لوگوں سے نرمی کرنے کی توفیق عطا فرمائیے. اسی طرح آپ دشمنوں کے ساتھ بھی نرم مزاج تھے, جبکہ ہمارے یہاں قریبی رشتہ دار بھی محروم ہیں. آپ نے خون کے پیاسوں کے ساتھ کس طرح شفقت برتی؟ سیدنا ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ نبی کریم نے نجد کی طرف کچھ سوار بھیجے, وہ قبیلہ بنو حنیفہ کے سرداروں میں سے ایک شخص سمامہ بن اسال نامی شخص کو پکڑ لائے, مسجد نبوی کے ایک ستون سے باندھ دیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لائے, پوچھا سمامہ کیا ارادہ ہے؟ انہوں نے کہا محمد میرے پاس خیر ہے, اگر آپ مجھے قتل کر دیں تو آپ ایک ایسے شخص کو قتل کریں گے جس کا خون رائے گا نہیں جائے گا, اگر آپ مجھ پر احسان کریں گے تو ایسے شخص پر احسان کریں گے جو احسان کرنے والے کا شکریہ ادا کرتا ہے, لیکن اگر آپ کو مال مطلوب ہے تو جتنا چاہیں مجھ سے مال طلب کر سکتے ہیں. آپ وہاں سے آئے, دوسرے دن آپ نے پھر پوچھا سمامہ اب کیا خیال ہے؟ انہوں نے کہا وہی جو میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ اگر آپ نے احسان کیا تو ایسے شخص پر احسان کریں گے جو شکریہ ادا کرتا ہے. آپ پھر چلے گئے, تیسرے دن پھر آئے, آپ نے ان سے پوچھا تو اب کیا ارادہ ہے سمامہ؟ انہوں نے کہا وہی جو میں نے آپ سے پہلے کہا. آپ نے فرمایا سمامہ کو چھوڑ دو. رسی کھول دی گئی تو وہ مسجد نبوی سے قریب ایک باغ میں گئے اور غسل کر کے مسجد نبوی میں حاضر ہوئے اور کہنے لگے اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد الرسول اللہ.
اور کہنے لگے اے محمد اللہ کی قسم روئے زمین پر کوئی چہرہ آپ کے چہرے سے زیادہ میرے لیے برا نہیں تھا، لیکن آج آپ کے چہرے سے زیادہ مجھے کوئی چہرہ محبوب نہیں، اللہ کی قسم کوئی دین آپ کے دین سے زیادہ مجھے برا نہیں لگتا تھا، لیکن آج آپ کا دین مجھے سب سے زیادہ پسند اور عزیز ہے، اللہ کی قسم کوئی شہر آپ کے شہر سے زیادہ برا مجھے نہیں لگتا تھا، لیکن آج آپ کا شہر میرا سب سے زیادہ محبوب شہر ہے، آپ کے سواروں نے مجھے پکڑا تو میں عمرہ کا ارادہ کر چکا تھا، اب آپ کا کیا حکم ہے؟ آپ نے انہیں بشارت دی اور عمرہ ادا کرنے کا حکم دیا، جب وہ مکہ پہنچے تو کسی نے کہا کہ وہ بے دین ہو گئے، انہوں نے جواب دیا کہ نہیں بلکہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایمان لایا ہوں، اور اللہ کی قسم اب تمہارے یہاں یمامہ سے گیہوں کا ایک دانہ بھی اس وقت تک نہیں آئے گا جب تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں اجازت نہ دیں۔ رسول اللہ نے حد درجہ نرمی کرتے ہوئے مکہ غلہ بھیجنے کی اجازت مرحمت فرما دی۔ یہ روایت فتح الباری میں ہے والیم 9 پیج 151 پر۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انسانوں کے ساتھ تو اس نے معاملہ کرتے تھے، جانوروں کے ساتھ بھی آپ کا اس نے معاملہ انتہا درجے کا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح سے اس شخص کی مثال دی جس نے ایک کتے کو پانی پلایا تو اللہ تعالیٰ نے اس کے گناہ معاف کر دیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح سے لوگوں کو بھی توجہ دلاتے تھے۔ آپ نے فرمایا ایک شخص راستے میں چل رہا تھا کہ اسے شدت کی پیاس لگی، اسے کنواں ملا، اس نے اس میں اتر کے پانی پیا، جب باہر نکلا تو وہاں ایک کتا دیکھا جو ہانپ رہا تھا، پیاس کی وجہ سے وہاں کی تری کو چاٹ رہا تھا، اس شخص نے کہا یہ کتا بھی اتنا ہی زیادہ پیاسا معلوم ہو رہا ہے جتنا میں تھا۔ وہ پھر کنویں میں اترا، اپنے جوتے میں پانی بھرا، منہ سے پکڑا، اوپر لایا، کتے کو پانی پلایا، اللہ تعالیٰ نے اس عمل کو پسند کیا، اس کی مغفرت کر دی۔ صحابہ کرام نے عرض کیا اے اللہ کے رسول کیا میں جانوروں کے ساتھ نیکی کرنے میں بھی ثواب ملتا ہے؟ آپ نے فرمایا تمہیں ہر تازہ کلیجے والے پر نیکی کرنے میں ثواب ملتا ہے۔ تو وہ پیغمبر جو پرندوں، جانوروں اور حیوانوں کے ساتھ بھی رحمت کا معاملہ کرتے رہے، آج کیا ان کی کوئی جھلک ہمیں بھی نظر آتی ہے؟ یا اللہ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح جانوروں کے ساتھ بھی اس نے معاملہ کرنے والا بنا دیجئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں نرمی ہی نرمی تھی۔ سیدنا انس فرماتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یسیرو ولا تسیرو، زندگی بھر کے لیے آپ بھی طے کر لیجئے، رسول اللہ کی وصیت پر عمل کر لیں، آسانی پیدا کرو، تنگی پیدا نہ کرو۔ وسکینو ولا تنفیرو، تسلی دو، نفرت نہ دلاؤ۔ یہ روایت صحیح بخاری کی کتاب الادب کی ہے۔ سیدنا ابو ہریرہ کہتے ہیں رسول اللہ نے ارشاد فرمایا ان الدین یسر، یقیناً دین آسان ہے، اور جو شخص دین میں سختی کرے گا تو دین اس پر غالب آ جائے گا اور اس کی سختی نہیں چل سکے گی۔ اپنے عمل میں پختگی اختیار کرو اور جہاں تک ممکن ہو میانہ روی اور نرمی برتو، اور خوش ہو جاؤ کہ اس طرز عمل سے تم کو دونوں جہانوں کے فائدے حاصل ہوں گے، صبح، دوپہر اور شام، اور کسی قدر رات میں عبادت سے مدد حاصل کرو، پانچ وقت کی نمازیں پابندی سے ادا کرو۔ اس حدیث سے یہ پتا چلتا ہے کہ دین کے معاملے میں سختی اور تشدد سے کام نہیں لینا چاہیے، جائز حد تک نرمی اور آسانی پر عمل بھی کرنا چاہیے، اسے فروغ بھی دینا چاہیے، اسی سے دین کی دعوت بڑھتی اور مضبوط ہوتی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں تعصبات سے بچائے اور سختی، خشکی اور تلخی سے بچائے۔ اللہ تعالی ہمیں نرم مزاج بننے کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ نرم مزاجی سے بھلائی آتی ہے اور بھلائی سے ہی کامیابی ملتی ہے۔ سیدہ عائشہ بیان کرتی ہیں جب بھی دو چیزوں میں سے کسی ایک کو اختیار کرنے کے لیے کہا گیا تو آپ نے ہمیشہ آسان کو اختیار کیا، بشرطیے کہ اس میں کوئی گناہ نہ ہو، کیونکہ اگر اس میں گناہ کا شائبہ بھی ہوتا تو آپ اس سے سب سے زیادہ دور رہتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذات کے لیے
کبھی کسی سے بدلہ نہیں لیا، لیکن اگر کوئی اللہ کی حرمت کو توڑتا تو آپ اس سے ضرور بدلہ لیتے۔ صحیح بخاری کی کتاب المناقب کی روایت ہے۔ اللہ تعالی ہمیں بھی نرمی اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سیدنا عباد بن شرحبیل فرماتے ہیں کہ ایک سال قحط ہوا، یعنی بارشیں بند ہو گئیں، غلہ اور اناج ختم ہو گیا، تو میں مدینہ آیا، وہاں ایک باغ پر پہنچا اور اس سے ایک بالی لی اناج کی، اس کو مل کر صاف کر کے کھایا، تھوڑا سا اناج میں نے اپنی چادر میں ڈالا، اتنے میں باغ کا مالک آیا، مجھے مارا، میرے کپڑے چھین لیے۔ میں رسول اللہ کے پاس آیا، آپ کو بتایا تو آپ نے باغ والے کو کہا، یہ بھوکا تھا، نہ تو تو نے اس کو کھانا کھلایا، اور یہ مسئلہ نہیں جانتا تھا، تو نے اسے علم کی بات بھی نہیں بتائی، مارنا شروع کر دیا، اس کے کپڑے چھین لیے، جو کہ اخلاق اور نرمی کے منافی ہے۔ پھر آپ نے باغ والے کو حکم دیا تو اس نے میرے کپڑے واپس کر دیے، اور ساتھ ایک وسق یعنی چار من یا نصف وسق دو من اناج دینے کا بھی حکم دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی نرمی کرتے تھے، نرمی کرنے کی نصیحت بھی کرتے تھے۔ سیدنا ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ ایک شخص رسول اللہ کی خدمت میں حاضر ہوا، اس نے کہا اللہ کے رسول میں ہلاک ہو گیا۔ آپ نے فرمایا تو کیسے ہلاک ہو گیا؟ وہ کہنے لگا میں نے رمضان میں روزے کی حالت میں اپنی بیوی سے جمع کر لیا۔ آپ نے فرمایا کیا غلام آزاد کر سکتا ہے؟ وہ کہنے لگا نہیں۔ آپ نے فرمایا دو مہینے پے در پے روزے رکھنے کی طاقت رکھتا ہے؟ وہ کہنے لگا نہیں۔ آپ نے فرمایا کیا تو سات مسکینوں کو کھانا کھلا سکتا ہے؟ اس نے کہا نہیں۔ پھر وہ رسول اللہ کے پاس بیٹھ گیا، اتنے میں رسول اللہ کے پاس کھجوروں کا بڑا تھیلا آیا، آپ نے فرمایا اس کو صدقہ کر دے۔ وہ کہنے لگا ہم سے بھی زیادہ کوئی فقیر ہے جن پر میں صدقہ کروں؟ ان دو پتھریلے میدانوں کے درمیان کوئی گھرانا میرے گھرانے سے زیادہ محتاج نہیں۔ اس پر آپ مسکرا دیے، آپ کی داڑھیں نظر آنے لگی، آپ نے فرمایا اچھا اپنے گھر والوں کو کھلا دے۔ یہ صحیح بخاری کی کتاب الصیام کی روایت۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ غریب کا خیال رکھنا، اس کے ساتھ مدد، اس کی مدد کرنا، اچھا سلوک کرنا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے۔ سید انس کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ایک عورت پر ہوا جو قبر پر بیٹھی ہوئی رو رہی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے کہا کہ اللہ سے ڈرو اور صبر کرو۔ وہ بولی پرے ہٹو، تجھ پر وہ مصیبت نہیں پڑی جو مجھے پیش آئی ہے۔ وہ آپ کو پہچان نہیں سکی تھی، پر جب لوگوں نے اسے بتایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے تو وہ گھبرا کر رسول اللہ کے دروازے پر پہنچی، اسے کوئی دربان نہیں ملا۔ پھر اس نے کہا میں نے آپ کو پہچانا نہیں۔ آپ نے فرمایا صبر تو صدمے کے پہلے موقع پر ہوتا ہے۔ آپ نے نصیحت کی سختی نہیں کی، ترشی اختیار نہیں کی، اپنے جذبات پر قابو رکھتے ہوئے اسی طرح نرم مزاجی کا معاملہ کرنا چاہیے۔ سیدنا عمر بن ابی سلمہ سے روایت ہے، کہتے ہیں میں چھوٹی عمر کا تھا، رسول اللہ کی گود میں بیٹھا تھا، میں پیالی میں ادھر ادھر ہاتھ مار رہا تھا تو رسول اللہ نے فرمایا یا غلام، اے بچے کتنی محبت ہے، سم اللہ، اللہ کے نام سے، وکل بیمینی کا وکل مما یلیک۔ صحیح مسلم کی روایت ہے اللہ کا نام لو، اپنے دائیں ہاتھ سے کھاؤ، اپنے سامنے سے کھاؤ، ڈانٹ ٹپٹ نہیں، نرمی ہے۔ سیدنا معاویہ بیان کرتے ہیں کہ میں رسول اللہ کے ساتھ نماز پڑھ رہا تھا، اتنے میں جماعت میں سے ایک شخص کو چھینک آئی، میں نے کہا یرحمک اللہ، لوگوں نے مجھے گھورنا شروع کر دیا۔ میں نے کہا کاش میری ماں مجھے روئے، تم مجھے کیوں گھورتے ہو؟ یہ سن کر وہ لوگ اپنے ہاتھ رانوں پر مارنے لگے۔ میں نے دیکھا وہ مجھے خاموش کرنا چاہتے ہیں، میں خاموش ہو گیا۔ جب رسول اللہ نماز سے فارغ ہوئے، میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں، میں نے آپ سے پہلے نہ آپ کے بعد کوئی آپ سے بہتر سکھلانے والا دیکھا۔ اللہ کی قسم نہ آپ نے مجھے جھڑکا، نہ مارا، نہ گالی دی، صرف فرمایا نماز میں انسانوں سے بات چیت کرنا درست نہیں، یہ تو تسبیح، تکبیر اور قرآن کریم کی تلاوت کا نام ہے۔ سبحان اللہ، یہ اللہ کے رسول ہیں جنہیں ایک شخص کہتا ہے میں زنا کرنا چاہتا ہوں۔ سوچئے آج اگر کوئی ایسا سوال کرے تو اس سوال کرنے والے کے بارے میں کوئی کیا سوچے اور کیا کہے۔ سیدہ ابو امامہ کہتے ہیں
اور بڑی اہم روایت ہے، اس لیے آخر میں سنانا چاہتی ہوں تاکہ پتہ چلے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیسے نرم مزاج تھے اور ہمیں کیسی نرمی اختیار کرنی ہے. جب سیدنا ابو امامہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا اور اس نے کہا اللہ کے رسول میں زنا کرنا چاہتا ہوں، صحابہ نے ڈانٹنا شروع کر دیا، آپ نے فرمایا رک جاؤ، اسے کچھ نہ کہو. آپ نے انتہائی نرمی کے ساتھ سمجھاتے ہوئے اس کو کہا میرے قریب ہو جاؤ. وہ آپ کے قریب ہو کر بیٹھ گیا. آپ نے فرمایا کیا تو اس کو یعنی زنا کو اپنی ماں کے لیے پسند کرتا ہے؟ وہ کہنے لگا میں آپ پہ قربان جاؤں اللہ کی قسم نہیں. آپ نے فرمایا تو لوگ بھی اپنی ماؤں کے لیے یہ پسند نہیں کرتے. پھر آپ نے فرمایا کیا تو اپنی بیٹی کے لیے پسند کرتا ہے؟ وہ کہنے لگا اللہ مجھے آپ پر قربان کرے اللہ کی قسم نہیں. آپ نے فرمایا لوگ بھی اپنی بہنوں کے لیے پسند نہیں کرتے. آپ نے فرمایا کیا تو اپنی پھوپھی کے لیے پسند کرتا ہے؟ وہ کہنے لگا اللہ مجھے آپ پر قربان کرے اللہ کی قسم نہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگ بھی اپنی پھوپھیوں کے لیے اس کو پسند نہیں کرتے. پھر آپ نے فرمایا کیا تو اپنی خالہ کے لیے اسے پسند کرتا ہے؟ وہ کہنے لگا اللہ تعالیٰ مجھے آپ پر قربان کرے اللہ کی قسم نہیں. تو آپ نے فرمایا لوگ بھی اپنی خالاؤں کے لیے اسے پسند نہیں کرتے. اس قدر نرمی سے سمجھانے کے بعد آپ نے فرمایا، آپ نے اس پر اپنے ہاتھ کو رکھا سر پر یا کندھے پر اور کہا اے اللہ، اے اللہ اس کے گناہ معاف کر دے، اس کے دل کو صاف کر دے، اس کی شرمگاہ کو پاک کر دے. صحابی کہتے ہیں آپ کے سمجھانے اور دعا کرنے کا اس پر اثر ہوا، وہ ادھر ادھر جھانکتا بھی نہیں تھا. سبحان اللہ، ایسا نرم خو، ایسا متحمل مزاج انسان اس زمین پر کتنی بڑی نعمت ہے. اللہ تعالی ہمیں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. محبت کیجئے، رحمت کا معاملہ کیجئے. الرحیمون یرحمہم الرحمن، رحم کرنے والوں پر رحمان رحم کرتا ہے. ارحموا من فی الارض، رحم کرو جو زمین پہ ہیں، آسمان والا تم پر رحم کرے گا. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.